تمام دیکھنے اور سننے والوں کو یوٹیوب چینل ایزی ہیلتھ کی طرف سے خوش آمدید۔ دوستو، آج جو ویڈیو ہم آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے ہیں، اس میں آپ کو تریاق جمال گوٹہ بتائیں گے۔ پیارے دوستو، اگر جمال گوٹہ کھانے سے مریض دستوں سے نڈھال ہو جائے اور دست کسی طور بھی رکنے میں نہ آ رہے ہوں، تو یہ نسخہ استعمال کریں، خدا تعالیٰ کے فضل سے بہت ہی فائدہ ہوگا۔ انار کے تازہ دانے 125 گرام لے لیں اور ہر 10 منٹ بعد مریض کو کھلاتے رہیں، جمال گوٹے کے دست فوراً بند ہو جائیں گے۔